बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम टू माय चैनल। व्यूअर्स, जैसे कि आप लोग जानते हैं, हर फ्राइडे के दिन हम एक कुरान की क्लास लेते हैं। ठीक है, उसमें मैं आप लोगों को बताती हूँ, जैसा कि पिछली दफ़ा मैंने आपको बताया था कि लफ्ज़ कैसे अदा किए जाते हैं। ठीक है, आज मैं बताऊँगी कि नून तनवीन क्या होती है और हम अपनी नमाज को किस तरह सही मखारिज अदा करते हुए पढ़ें। ठीक है, तो बगैर किसी वक्त को ज़ाया करते हुए हम पढ़ते हैं जी, अपने कुरान की क्लास का आगाज़ करते हैं। ठीक है, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कायदा खोलते हैं। ठीक है, और इसमें से हम निकालेंगे जी नून जी। तो अब हमने अपना कायदा लिया है खोल। तो जैसा कि यहाँ पे आप देख रहे हैं कि ये लिखा है 2 ज़ब्र 2 ज़ेर और 2 पेश को क्या कहते हैं हम, नून तनवीन। हम नून तनवीन को बाज़ औक़ात जो है वो गुन्ना करके आवाज़ छुपाने का नाम है। और हमने क्या करना है कि ये जो हमारे लफ्ज़ हैं जो हल्क से अदा होते हैं, कुछ हल्क से ऊपर वाले हिस्से से, दरमियान वाले से और कुछ एंड वाले हिस्से से। ठीक है, तो उनमें से अगर कोई हर्फ आ जाए तो हम गुन्ना नहीं करेंगे। ठीक है, तो चलें आपको मैं पढ़ के दिखाती हूँ। जैसे ये है जी लफ्ज़ माँ 2 ज़बर अन। ठीक है, मन, मन नहीं पढ़ना, हमने इसको पढ़ना है मन। जैसे ये है मिन। ठीक है, मुन। और ये है जी बन, बिन, बुन। ठीक है, और वन, जैसे कि आपने होंठों को गोल करके अदा करना है। आगे आ गया है जी अलिफ। ठीक है, वन, विन, वुन, फन, फिन, फुन। ठीक है, आगे समझ आप लोगों को। तो ये थी हमारी नून तनवीन। ठीक है, और जैसा कि जी यहाँ पे है आबादन। ठीक है, अब आप लोगों को मैंने बताया था कि अगर इनमें से कोई लफ्ज़ आ जाए तो आपने गुन्ना नहीं करना। अब यहाँ पे क्या है, आप लोग कहेंगे कि यहाँ पे जी है आबादन पे है जी आबादन है। ठीक है, आप देख रहे हैं हमज़ा है, बा है, दाल है और फिर हमज़ा है। हमज़ा आ गया तो इसका मतलब क्या है, ये हल्क से अदा होने वाला लफ्ज़ है। तो हम क्या पढ़ेंगे जी, आबादन। और जैसे है यहाँ पे अहादुन, अहादुन। ठीक है, इसको क्या हम पढ़ेंगे, अहादुन, अखज़ा, अखज़ा, आज़िना। ठीक है, अमरा, अना। यहाँ पे हम इसको नून को और अलिफ को लंबा करेंगे। ठीक है, गुन्ना भी करेंगे और इसको लंबा भी करेंगे। अन, नाक में लफ्ज़ को लेके जाना है। ठीक है, बखीला, बरारतिन। अब आपने देखा रॉ को मैंने पढ़ा है पुर। ठीक है, यानी कि मुंह को भर के। बारारा, जाला, जमा। ठीक है, जमा, हसदा, हाशरा, खाशिया, खालका, खोलिका, ज़ाकरा, रफ़ा, रक़बतिन। ठीक है, सुरुरुन, सफ़रतिन, सुहुफ़न, वसतन, तबकन, तबकिन। ठीक है, तबक, तोविया, तोवन, तोवन है ये। ठीक है, और ये है जी अबसा, अदला, अलकिन, अमदिन, इनबन। ठीक है, और ये तो थी हमारी नून तनवीन के हमने इसको कैसे पढ़ना है, गुन्ना करना है, क्या करना है। और अब हम चलते हैं, बिना वक्त ज़ाया किए मैं आपको आज सिखाऊंगी कि हमने नमाज कैसे पढ़नी है। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम नमाज। ये तो व्यूअर्स, ये है मैंने खोल लिया है नमाज को। ठीक है, तो अब हम पढ़ेंगे तकबीर तहरीमा क्या होती है। ठीक है, तकबीर तहरीमा होती है जी अल्लाहु अकबर। हु अकबर नहीं, आपने यहाँ पे कहना, मैंने आपको पढ़ के बताया है। ठीक है, हु अकबर कहना है, आवाज़ आपके हल्क से आनी चाहिए। अल्लाह, पहले हमने लाम को पढ़ना है पुर, अल्लाहु अकबर। ठीक है, अक, यहाँ पे जज्म है यानी कि साकिन है, तो हम इसको पढ़ेंगे अक, अल्लाहु अकबर। ठीक है, और आगे हम पढ़ेंगे जी सना, सुबहानकल्लाह, सुबहानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका व तबारकस्मुका
وتعالى، ٹھیک ہے. یہاں پہ ہم کیا غلطی کرتے ہیں، ہم پڑھتے ہیں وتعالى. وتعالى پہ غلطی جب ہم کریں گے تو ہم نے یہ جو کھڑی زبر ہے ہم نے اس کو زبر بنا دیا ہے، ٹھیک ہے. وہ زبر بن جائے گی تو کھڑی زبر نہیں ہوگی. کھڑی زبر میں ہم زبر کے ساتھ ایک الف کا اضافہ ہوتا ہے، جیسے لام زبر لا ہوتا ہے اور لام الف لا جب کرتے ہیں تو کھڑی زبر ہو جاتی ہے، ٹھیک ہے. تو ہم نے اس کو پڑھنا ہے وتعالى جدک، ٹھیک ہے. جیسے ساکن ہوتا ہے تو اس کے ساتھ جب پیش لگ جاتی ہے تو اس کو پڑھتے ہیں جدو، ٹھیک ہے. کیا پڑھیں گے ہم، جدو کا. ولا الہ، ٹھیک ہے، غیرک. آگے پڑھتے ہیں جی تعوذ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، ٹھیک ہے. اب یہاں پہ میں نے آپ کو کیا پڑھ کے بتایا ہے، نرا، ٹھیک ہے. تو ہم جب پیچھے زیر ہوگی اور آگے را آئے گا تو ہم نے اس کو نرا نہیں پڑھنا، ٹھیک ہے. ہم اس کو کیسے صحیح کریں گے، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. ہم اس کو باریک پڑھیں گے، نرا نہیں پڑھیں گے، ٹھیک ہے. تو آگے ہے جی تسمیہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہم نے اس کو کیا پڑھا ہے، نرہ نہیں پڑھا، ہم نے اس کو پڑھنا ہے نرحیم. آگے ہے جی سورہ فاتحہ جو ہماری مین سب میں پڑھی جاتی ہے، ٹھیک ہے جی. تو ہم پڑھتے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہم نے پہلے پڑھ لیا ہے، اب ہم پڑھیں گے الحمد للہ رب العالمین، ٹھیک ہے. تو اگر ہم اس کو تجوید کے ساتھ پڑھیں گے تو اب ہم کیا پڑھیں گے، الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم، ٹھیک ہے. تو اب ہم نے غلطی کیا کی ہے، آپ نے نوٹ کیا ہے، تو میں نے غلطی کی ہے، میں نے اس کو نرحیم پڑھا ہے. ہم نے اس کو کیا پڑھنا ہے، الرحمن الرحیم. اور آگے چلتے ہیں، ہم نے پڑھنا ہے مالک یوم الدین، مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین. اب ہم نے کیا کرنا ہے، یہاں پہ آتی ہے پیش، ٹھیک ہے. تو ہم نے وقف بھی رکھنا ہے اور اینڈ پہ اس کا جو قاعدہ ہے وہ یہ ہوتا ہے، پورے قرآن پاک میں یہ ایک لفظ ہے جس پہ آپ نے آواز نہیں نکالنی، لیکن ہونٹوں کو آپ نے واؤ جیسے ہم سیٹی مارتے ہیں ویسے ہم نے اس کو گول کرنا ہے. نستعین، نستعین پڑھ کے ہم نے اس کو پڑھنا ہے او، جیسے ہم او پڑھتے ہیں نا ویسے ہم نے ہونٹوں کو کر لینا ہے گول. ایاک نعبد و ایاک نستعین اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. کیا ہم نے کیا ہے، ہم نے یہاں پہ لمبا کیا ہے کیونکہ آگے آگی ہے جی یالین، ٹھیک ہے. آگے ہو نون اور پیچھے آ گئی ہے جی زیر اور درمیان میں ہے جی یا ساکن، تو یہ کیا بن گیا ہے، یالین. اور پیچھے ہے جی بڑی جو کیا کہتے ہیں اس کو مد، تو ہم نے اس کو 2 الف کے برابر لمبا کرنا ہے، تو اس لیے ہم نے اس کو پڑھا ہے وَلَضَّالِّينَ آمین. چلیں جی سٹارٹ کرتے ہیں. ہم نے آج جو پڑھا ہے میں آپ کو ایک دفعہ روانگی سے پڑھ کے بتا دیتی ہوں. اللہ اکبر سبحانک اللہم وبحمدک وتبارک اسمک وتعالی جدک ولا الہ غیرک اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین
اہدنا سی ہم نے یہ میں نے کیا پڑھا ہے تو ہم نے کوشش کرنی ہے کہ آواز ہمارے حلق سے آئے اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین آمین۔ تو تو ویورز یہ تو تھا ہمارا آج کا سبق۔ تو اب ہم لیتے ہیں اجازت آپ سے، انشاءاللہ نیکسٹ فرائیڈے میں آپ کو آگے کی سکھاؤں گی، ٹھیک ہے؟ ہم تھوڑا تھوڑا کر کے انشاءاللہ اس کو کور کریں گے، اور جس میرے ویورز کو کچھ سمجھ بات میں نہیں آتی تو وہ مجھ سے کمنٹ سیکشن میں پوچھ سکتا ہے، نہیں تو آپ مجھ سے انسٹا پہ کمنٹ کر کے تو پوچھ سکتے ہیں، یا انسٹا پہ مجھے میسیج کر کے، تو ٹھیک ہے میں آپ کو آنسر دوں گی جو بھی آپ کا پرابلم ہے، ٹھیک ہے؟ تو یہاں پہ ہم اجازت لیتے ہیں، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے، اللہ حافظ۔